आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़माइज़्ज़त मंदो मशरानो कशरानो ज़रानो अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैर-ओ-आफ़ियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को जादू जिन्नात के शर से महफूज रहने की तौफीक नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, अपने चैनल पर चिल्लाकशी के सीरियल में आप तमाम को खुश आमदीद कहता हूँ। अगर आपको कोई भी सवाल हो अमलियात के मुतालिक, चिल्लाकशी के मुतालिक, हिसारात के मुतालिक, जो लोग अमलियात सीखना चाहते हैं और चिल्लाकशी करना चाहते हैं वो भी राब्ता कर सकते हैं। जो लोग अपने मरीजों के मसाइल खुद हल करना चाहते हैं, दोपहर 3 से लेकर शाम 6 बजे तक आपकी खिदमत के लिए हाजिर होता हूँ। इस दरमियान अपने मसाइल डिस्कस कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। सवाल अर्ज है कि चिल्लाकशी में नींद की वजह से या वैसे ही तस्बीह हाथ से छूट जाए या कुछ दाने आगे पीछे हो जाएं तो क्या अमल की तादाद पर इसका असर पड़ेगा, और अगर असर पड़ेगा तो इसको दुरुस्त कैसे करना चाहिए? वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पहली बात तो यह है कि चिल्लाकशी के अंदर आपको नींद नहीं आनी चाहिए, आपको सुस्ती नहीं होनी चाहिए। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि आप दिन को आराम कर लें, अपने परहेज का ख्याल करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला ये मामलात नहीं होंगे। बाज़ औक़ात ऐसा होता है, कुछ जिन्नात मुवक्किल जो उसके ताबे होते हैं, उस जिस अमल को आप पढ़ रहे होते हैं उसके तस्खीर के अंदर जो होते हैं वो आपको डिस्टर्ब करने की कोशिश करते हैं, जिसके अंदर आपको नींद आ जाती है या फिर आपके हाथ के अंदर से तस्बीह गिर जाती है। तो उसके लिए या तो आप कंप्यूटर वाली जो तस्बीह है उसको अपनी उंगली के ऊपर चढ़ा दें, जिसके ऊपर काउंटिंग होती है। नंबर 2 पर अगर वैसे आप तस्बीह पढ़ रहे हैं जिसको लकड़ी वाली तस्बीह कहा गया, प्लास्टिक में, उसके अंदर ज़रा रूहानियत ज़्यादा होती है, उसके अंदर नूर ज़्यादा मिलता है, उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें आपको वैसे मिल जाती हैं। तो उसके लिए कि अगर आपके हाथ से तस्बीह गिर गई है तो आप शुरू से स्टार्ट कर दें। अगर इस तरह से नहीं होता, जहाँ पर आपको यकीन हो कि इतने दाने आपने पढ़ चुके हैं, उससे 2-3 दाने 5 दाने पीछे से स्टार्ट करके दोबारा आप उसको शुरू कर दें। अगर दिल में पुख्ता ख्याल जमा लें और अंदाज़ा कर लेंगे तकरीबन इतनी तादाद हो गई है तो क्या ऐसे करना ठीक है? जी बिल्कुल, इस तरह कर सकते हैं कि आपको अंदाज़ा हो कि इतनी तादाद मैंने पढ़ ली है। और इस चिल्लाकशी के अंदर कोई भी चिल्लाकशी हो, जब आपका पूरा फोकस होगा फिर आपको एक एक दाने के ऊपर एक एक तस्बीह के जो आप दाने को इस तरफ करेंगे तो आपको पूरा पता होगा कौन सा दाना किस तरफ आपने किया है, कितनी तादाद में आपने पढ़ लिया है। सवाल, बामुवक्कल चिल्ला के साथ कोई दूसरा अमल भी किया जा सकता है या एक वक्त में एक ही चिल्ला करना चाहिए? अगर आप बामुवक्कल चिल्ला कर रहे हैं तो फिर मेरा ज़ाती मशवरा ये है कि आप एक ही चिल्ला करें, वरना ऐसा ना हो कि आप इसके अंदर उलझ कर आ जाएं, बहुत सारे मामलात आपके ख़राब हो जाएं। हाँ, ये ज़रूर है कि आप बामुवक्कल के अलावा कोई आम रूहानियत के लिए चिल्ला कर रहे हैं, उसके साथ आप बामुवक्कल चिल्ला भी कर सकते हैं, लेकिन बामुवक्कल के साथ दूसरा चिल्ला आप ना करें, उसके अंदर आप उलझ जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम हाफिज साहब, चिल्लाकशी में जिन्नात आवाज़ से भी डराते हैं। जब हम चिल्लाकशी करते हैं तो कोई बाहर वाला कोई भी वो मंजर नज़र आता है क्या? जज़ाकुमुल्लाह खैरा। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी बिल्कुल, जिन्नात आवाज़ से भी डराते हैं, ख्यालात से भी डराते हैं, धुएं की शक्लों से भी डराते हैं, बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे जुगाड़ अपने करते हैं। क्या जिस तरह हमजात अपने आमिल को एक जगह से उठाकर दूसरी जगह ले जा सकता है, तो ऐसे ही जिन्नात भी अपने आमिल को एक जगह से दूसरे जगह ले जा सकते हैं। पहले बात तो यह है कि आपको किसने कहा है कि जो हमजात ताबे होता है वो लोगों को सैर कराता रहता है? ये किसने आपको कह दिया है? ये सिर्फ एक कैटेगरी होती है कुछ हद तक, वो भी इस हद में जब आमिल और हमजात का या मुवक्किल का बहुत ज़्यादा दिलचस्पी हो जाती है तो फिर वो एक दूसरे के ख़ानदान में या शादियों में आना जाना चाहते हैं, तो उसका बंदोबस्त कभी कभी होता है। इसी तरह मुवक्किल भी कर सकता है, जिन्नात भी कर सकते हैं, हमजात भी कर सकते हैं, सबको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ताकत दी हुई है, लेकिन हर किसी की ताकत एक महदूद है, उसकी ये नहीं कि लामहदूद किसी की भी ताकत नहीं है। अस्सलाम वालेकुम हाफिज साहब, अल्लाह उस्समद या सलाम। ये मैंने एक जिन्नात के मरीज के ऊपर पढ़ा था, दरूद शरीफ के साथ उसकी चीखें निकल गई थी, क्या सच में उसको तकलीफ हुई थी? वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह उस्समद या सलाम का जो मेरा अमल है इसके अंदर बिल्कुल ये हकीकत है कि आप जिन्नात के मरीजों के ऊपर पढ़ेंगे और या फिर आप उसकी मुदामत देते रहेंगे, उसकी ज़कात निकालने के बाद आप जिन्नात वाले मरीज के घर की तरफ जाएंगे, यकीन मानेगा उसकी चीखें और उसकी कांपें टाग जाएगी। ये बिल्कुल हकीकत है। और दूसरे नंबर पर जब आप बाअमल और बाकिरदार होते हैं तो उसके अंदर जिन्नात जब आपका नाम भी सुनते हैं तो आपको कांपते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, ये फ़कीर को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एजाज़ दिया है कि पीके के अंदर बहुत सारे मरीज ऐसे हैं कि उस्ताद जी, वो सिर्फ कहते हैं कि उस्ताद जी रागले, बस वो इंशाल्लाह उसका काम तमाम होता है अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये चीज़ें तब मिलती हैं जब आप पाकीज़गी का ख्याल रखते हैं, अपनी मुदामत का ख्याल रखते हैं, अपने सदक़े का ख्याल रखते हैं अमल के अंदर, तो फिर बहुत सारी चीज़ें इस तरह मिलती है। अस्सलाम वालेकुम हाफिज़ साहब, या बासितो या कवियो से रूहानियत बता दें। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पहली बात तो ये कि जब आप मैसेज लिखते हैं ना, उसके अंदर आप लिखा करें, आप इसमें या बास से ओ लिखा हुआ है, ठीक है, लेकिन लफ्ज़ या बास से तो है,
تو اس کے اندر میں نے اس کا وظیفہ بتایا، وہ آپ وہ کر لیں، انشاءاللہ بہت ساری روحانیت ملے گی۔ بھائی میرے اوپر جادو کا مسئلہ تھا، کسی عامل نے مجھے یا بدو علاج کروانے کے لیے اس نے مجھے یہ بتایا تھا، تو میں نے پڑھتے رہا، کچھ دن مجھے آرام ہوا، لیکن میرے دل میں خیال آیا کہ اس کو چیک کرتا ہوں، یہ کفریہ اور شرکیہ الفاظ تو نہیں ہے۔ جب میں نے چیک کیا تو یہ کفر تھا۔ اس کے بعد 3 سال گزر گئے، بہت علاج کروایا ہے، کچھ ٹھیک نہیں ہو رہا، پلیز کوئی حل بتا دیں۔ اس کے لیے میرے بھائی یہ ہوتا ہے کہ جب آپ شیطان کی پیروکاری کر رہے ہوتے ہیں نا، تو پھر جب آپ اس سے بغاوت کا اعلان کرتے ہیں تو وہ ویسے بھی اس کے اندر بہت سارا اپنا کوشش کرتا ہے، اور یہ جو گھڑی ہے یہ آپ کے امتحان کی ہوتی ہے، آزمائش کی ہوتی ہے کہ آپ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں جاتے ہیں یا شیطان کی صف کے اندر کھڑے ہوتے ہیں۔ تو اس کے اوپر ڈٹے رہیں۔ ہمارا جو جادو جنات کو ختم کرنے والی وہ پڑھائی ہے، وہ آپ توجہ سے دن میں 2-3 مرتبہ سنیں، اور دن میں 1 مرتبہ تیسرا کلمہ آیت الکرسی 3 مرتبہ، تیسرا کلمہ 3 مرتبہ، آیت الکرسی 3 مرتبہ، والآخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کے ہاتھوں پر پھونک مار کے اپنے اوپر دم کر کے کڑا لگا دیں، اور تیل کے اوپر دم کر کے لگاتے رہیں، انشاءاللہ تعالی ساری چیزیں آپ کا جان چھوڑ دیں گی۔ حضرت کسی مریض کو جادوگر خاندان سے جادو کرتے ہیں، نہ چھوڑتے ہیں، چلہ کشی بھی باموکل کر سکتے ہیں؟ بالکل، جس مریضوں کے اوپر چلہ کشی کے معاملات ہوتے ہیں یا جنات ان کے اوپر مسلط ہوتے ہیں یا ان کے خاندان کے اوپر جادو ہوتا ہے، تو بالکل الحمدللہ یہ فقیر ان کو چلہ کشی بھی کرواتا ہے، اس صورت میں جب اس کا علاج مکمل ہو جاتا ہے۔ اگر اس کا علاج مکمل نہیں ہوا تو چلہ کشی سٹارٹ نہیں کرنا چاہیے، ورنہ بہت سارے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ السلام علیکم حافظ صاحب، خیریت سے ہیں آپ؟ شاہ جی، جادو واپس پلٹنے کے لیے عمل بتائیے، آپ کے چینل سے بہت ڈھونڈا نہیں مل رہا۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جب آپ توجہ سے ڈھونڈیں گے تو انشاءاللہ تعالی مل جائے گا، کیونکہ کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا پڑتا ہے۔ یہ عمل ایسے ہیں کہ پوری جو میری اس کا ایکسپیرینس ہے وہ میں نے لگا کے آپ لوگوں کو بتایا ہے، لیکن ڈھونڈنے کے لیے آپ تھوڑا سا وہ کریں گے۔ آج سے تقریباً 6 مہینے پہلے یا 7 مہینے پہلے کی جو میری ویڈیو ہے اس کے اندر میں نے پراپر اس کا علاج بتایا ہوا ہے، تقریباً ہر تیسری چوتھی ویڈیو کے اندر، اور 5 سے تقریباً 7 ویڈیو جس کے اندر یہ میں نے بتایا ہے۔ السلام علیکم استاد جی، آپ نے امتیاز خان بھائی کا قصہ بتایا تھا، ویسے قصہ آپ بتایا کریں، اس میں آپ زیادہ مسکراتے ہیں تو مجھے بہت پسند لگتا ہے۔ میرا ایک سوال ہے، نیکسٹ ویڈیو میں پوچھوں گا، بہت اچھا لگتا ہے۔ آپ کی ویڈیو ساری دیکھی ہیں، البرکت ٹی وی کی، بھائی دیکھو۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اصل خبردار ہے کہ امتیاز خان زما پلار دے صحیح تھا، بس امتیاز خان سے مجھے بہت زیادہ محبت ہے، وہ میرے ابا حضور کی طرح ہے، میرے ابا بھی ان سے محبت کرتے ہیں اور میں بھی ان سے محبت کرتا ہوں، الحمدللہ وہ بھی مجھ سے محبت کرتے ہیں۔ اور انشاءاللہ تعالی اگر آپ کو قصے میرے پسند ہیں تو پھر انشاءاللہ تعالی دوسرے ایک چینل ہے، اس پہ ابھی ورک سٹارٹ کر رہا ہوں، اس کے اندر عملیات کی بہت ساری چیزیں ایسی بتاؤں گا کہ دنیا اس کے اندر حیران رہ جائے گی کہ عملیات کے نام پر لوگ فراڈ کیسے کرتے ہیں، اور اس کے اندر جو جنات کے مریض ہوتے ہیں ان کی ایکٹنگ کیسی ہوتی ہے، اور عاملین کیسے الو بناتے ہیں، تو انشاءاللہ تعالی اس پر بناؤں گا۔ حضرت ہمارے خاندان میں ایک بندہ ہے، کالا علم کرتا ہے، اس نے ہمارے گھر میں الماری پر تیل لگایا تھا، جب سے اس نے تیل لگایا ہے تو تب سے پیسوں میں برکت ختم ہو گئی ہے، ہمارے مہینہ بہت مشکل سے گزرتا ہے۔ آپ اس کے لیے پریشان نہ ہو، اصل بات یہ ہوتی ہے کہ جب آپ کسی کو سر پہ بٹھا دیتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ دا ڈیر غٹ دے اور دا ڈیر خطرناک سڑے، تو اس وجہ یہ معاملات ہوتے ہیں۔ آپ 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لیں، 3 مرتبہ تیسرا کلمہ، 3 مرتبہ آیت الکرسی اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر اپنے ہاتھوں پر پھونک مار کے پورے اپنے جسم پر دم کریں، شہادت والی انگلی پر پھونک مار کے پورے سر کا کڑا لگا دیں، پورے اپنے گھر کا کڑا لگا دیں، بیوی بچوں کا لگا دیں، انشاءاللہ تعالی آپ کے پیسے محفوظ ہو جائیں گے۔ 1 مہینہ آپ اس کو کر کے دیکھیں، آپ کے پیسے محفوظ ہو جائیں گے۔ اس پیسوں کے اندر سے آپ ہمارے مدرسے کے اندر تعاون کریں گے۔ اور دوسرے نمبر پر آپ کو بتاتا چلوں، ایک بھائی نے تقریباً 50 یہ کیا ہوتا ہے، ایک تو پاؤنڈ ہوتا ہے، دوسرا میرے خیال میں کیا ہوتا ہے جو جرمنی کا کرنسی ہے، تو وہ مجھے سینڈ کیا، تقریباً 15,000 روپے مدرسے کے لیے، اللہ اس کا قبول فرمائے، اللہ بہت سارا اجر عظیم نصیب فرمائے۔ ہمیں چلہ کشی کرنا ہے، آپ بتائیں آپ کہاں سے ہیں؟ میں جہاں سے بھی ہوں آپ کو بالکل چلہ کشی کروا سکتا ہوں۔ آپ پرسنل میں واٹس ایپ پر دونوں نمبروں پر آپ رابطہ کریں گے، آپ کو فیس کے معاملات کچھ آپ کے قواعد پوچھنے کے بعد آپ کو سمجھا دوں گا، اگر آپ اس قابل ہوئے تو ضرور آپ کی خدمت کریں گے، اگر آپ اس پہ پورا نہیں اترتے تو پھر ہم معذرت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم استاد جی، چہل کاف کا کوئی عمل اپلوڈ کر دیں، کیا واقعہ ہی سے جنات تابع ہوتے ہیں؟ جزاکم اللہ خیرہ، 7 عمل بتا دیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چہل کاف کے بارے میں بہت سارا میں نے بتایا، شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی بہت یہ ایک دعا ہے، اللہ رب العزت سے گڑ گڑائی تھی
اور آج کے عاملین نے اس کے اوپر جنات تابع کرنے کے بہت سارے دعوے دائر کر رکھے ہیں، لیکن میرا اس کے اوپر ایکسپیرینس نہیں، اور میں اس کو صحیح نہیں سمجھتا، کیونکہ چہل کاف اس کو کہتے ہیں جس کے اندر 40 کاف آتے ہیں، اور اللہ رب العزت سے خاص انداز میں ایک دعا طلب کی گئی اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے شیخ عبد القادر جیلانی نے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر جنات کو حاضر نہیں کرنا چاہیے اور اس کا ایکسپیرینس نہیں کرنا چاہیے، اللہ رب العزت سے ان کا وسیلہ دے کے اس سے برکات حاصل کرنے چاہیے۔ کیا آپ ہمیں چلہ کشی کروا سکتے ہیں؟ بابا جی نہیں، میں آپ کو چلہ کشی نہیں کروا سکتا، میں ایک فروٹ بیچتا ہوں، انار بیچتا ہوں، وہ آپ کو سمجھا سکتا ہوں، میں آپ کو بزنس سکھا سکتا ہوں۔ چلہ کشی جب کرواتے ہیں تو وہی آپ کو سکھائیں گے انشاءاللہ، جب آپ رابطہ کریں گے ضرور آپ کی خدمت کریں گے، اگر آپ اس قابل ہوئے ضرور انشاءاللہ تعالی، کیونکہ علم ایک امانت ہے، تو میں آپ کو صحیح گائیڈ کرتا ہوں، صحیح آپ تک منتقل کرتا ہوں۔ مجھے امید ہے جو آپ کے سوالات تھے آپ کو جواب مل گیا، کوئی بات بری لگے دل سے معذرت چاہتا ہوں، زمانہ پر خاص دعا کا ادا خدائی پامان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔